बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, नया हफ्ता शुरू हो चुका हुआ है और इस हफ्ते में ख़ास बात यह है कि रमज़ान मुबारक का वक्त चल रहा है, मतलब मुबारक वक्त चल रहा है। तो इसमें जो इस महीने में दुआएं हैं वो करें, इस्तिग़फ़ार की कसरत करें, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक इरशाद है कि बदनसीब है वो कि जिसने रमज़ान के रोज़े पाए और अपने गुनाहों से वो इस्तिग़फ़ार न कर सका या गुनाहों से तायब न हो सका। तो इस्तिग़फ़ार की कसरत करें और खैर के कामों की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा जो है अपना रुझान, अपना ध्यान पॉजिटिविटी की तरफ रखें। अल्लाह ताला हम सब की मदद फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, अब ये जो चैनल है डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर, ये आप लोगों की मदद से, आप लोगों की अप्रिसिएशन से यहाँ तक हम लोग आने के काबिल हुए हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को पसंद अगर करते हैं आप, तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपने जो कीमती कमेंट्स हैं वो ज़रूर दें, जिससे हमें हौसला अफजाई होती है हमारी और हम काम को और अच्छे तरीके से आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा अगर आप अपनी ज़ाती कोई कंसल्टेशन लेना चाहते हैं ज़ायचे के सिलसिले में, बर्थ चार्ट, हॉरोस्कोप, कुंडली जो आप कहते हैं, तो ये नंबर्स जो हैं ये स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। इनके ऊपर आप रिंग करके अपॉइंटमेंट अपनी बुक करके ऑनलाइन कंसल्टेशन जो है वो बुक कर सकते हैं। एक फ़ी है वो आप पे करते हैं और उसके बाद फिर कंसल्टेशन आपकी जो है वो हो जाती है। उसके अलावा कुरान पाक से रंग, रोशनी, खुशबू की मदद से अगर आप कोई आपके मामलात हैं, दीनी हैं, दुनियावी हैं, समाजी हैं, नफ्सियाती हैं, कोई 100 मसाइल होते हैं इंसान को, उसमें जो मुनासिब तरीन रहनुमाई है वो इस तरीके से आपको दी जा सकती है। उसके लिए कंसल्टेशन का टाइम जो है वो आप बुक कर लीजिए और आपकी और हमारी जो है वो फिर बात हो जाती है इंशाअल्लाह ताला। जी नाज़रीन, जो पहला बुर्ज है हमारा इस हफ्ते के लिए जिसके ऊपर बात होगी आपसे, वो बुर्ज हमल है। और हमल जो है इसका अरसा 21 मार्च से 20 अप्रैल तक है। इसको आप उर्दू और भी फारसी में हमल कहते हैं, इंग्लिश में आप इसको कहते हैं एरीज। और इसका हाकिम सैयारा जो है वो मरीख है। जिन अफराद ख़वातीन हैं, हजरात हैं, जिनका पैदाइश का वक्त 21 मार्च से 20 अप्रैल तक है वो भी, और वो ख़वातीन व हजरात जिनके नामों के पहले पहले हरफ जो हैं अलिफ, लाम और ऐन हैं, वो कंसिडर कर सकते हैं कि उनका ताल्लुक जो है वो बुर्ज हमल यानी एरीज के साथ है। इससे मंसूब दिन मंगल का दिन है। दिन सारे बेहतरीन है। वैसे कंसिडर किया जाता है कि अगर आपने कोई अच्छा काम करना है, कोई नेक काम करना चाह रहे हैं, तो मंगल का दिन आप लोगों के लिए सूटेबल दिन है। इससे रिलेटेड जो लकी नंबर है इस हफ्ते के लिए वो 7 है। वैसे इसका जो कन्फिगरेशन नंबर है वो 9 है। लकी नंबर भी 9 होता है इसका। और इससे मंसूब रंग जो हैं वो सुर्ख रंग है, किरमजी रंग है, या फिर आप कह लें कि थोड़ा सा ऑरेंजिश कलर जो है जब आ जाता है लाल में, वो कलर भी। और इससे मंसूब वो पत्थर जो आपकी तकदीर को तब्दील नहीं कर सकते, वो हैं याकूत, मरजान, सुर्ख अकीक और हीरा। ये पत्थर आपकी जो ज़हनी जिस्मानी सेहत है या कोई और नफ्सियाती इशूज़ हैं, उनमें अगर अल्लाह का हुक्म है तो आपकी ये बतौर दवा मदद कर सकते हैं। और इस हफ्ते की कैलकुलेशन की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको ये कहूँगा कि अगर आपका ताल्लुक किसी भी शोबे ज़िंदगी से है और आपका बुर्ज हमल है और एरीज है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। इस हफ्ते में जो कैलकुलेशन है आपकी वो ये कहती है कि बहन भाई और रिश्तेदार जो हैं वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाएंगे और आपके अखराजात जो ज़्यादातर हैं वो उन्हीं के ऊपर होते हुए नज़र आते हैं। इसके अलावा आपकी ख्वाहिशात भी जो हैं वो उनसे मुंसलिक रहती हुई नज़र आती हैं। और जो लोग बाहर जाने के ख्वाहिशमंद हैं, अगर इस वक्त अपनी कोशिशों में तेज़ी पैदा करें तो बहुत ज़्यादा मुमकिन है कि रवा वक्त में
आपको कामयाबी जो है वो मिल सकती है इंशाल्लाह। हुकूमती इदारों और अफसरान से मुतल्लिक जो काम है उनमें आप अपनी कोशिश जारी रखें, मुमकिन तौर पे कामयाबी हो सकती है। आपके वो मामलात जो हुकूमती इदारों या हुकूमती एहलकारों की वजह से किसी रुकावट या बंदिश के शिकार थे, तो अब किसी हद तक इनके हल होने की उम्मीद पैदा इस हफ्ते में होती हुई नजर आएगी आपको। दुश्मन जो है वो आपके खिलाफ साजिशें करते हुए नजर आते हैं, उनकी वजह से अल्लाह ना करे आपको मुश्किलात का सामना होता हुआ नजर आता है। अपना टाइम जो है वो बहादुरी के साथ और हिकमत के साथ जो है वो गुजारें। ये जो टाइम है इस हफ्ते का, ये ट्रेनिंग का टाइम है, तरबियत हासिल करने का टाइम है और काबिलियत और महारत में इजाफा करने के लिए ये बड़ा अच्छा टाइम है। ज़मीन, जायदाद और गाड़ी वगैरह की जो खरीदो फरोख्त है उसके लिए ये टाइम कोई ख़ास बेहतर नहीं है। इंटर लेवल के स्टूडेंट्स या उससे कम दर्जे की तालीम रखने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनकी तवज्जो इस हफ्ते में पढ़ाई की तरफ कम रहती हुई नजर आती है। और जो लोग मर्द हैं, ख़वातीन हैं, लड़के लड़कियां शादी या रिश्ता करने के ख्वाहिशमंद हैं, उनके लिए ये टाइम जो है ये बेहतरीन है। कोशिश करें, अल्लाह ताला बेहतर फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। और वैसे भी इस हफ्ते जो बेस्ट आपका मैच आ रहा है वो जेमिनी के साथ जो है वो होता हुआ नजर आता है। अगर जेमिनी वालों की तरफ से कोई रिश्ता, कोई पार्टनरशिप, कोई इस तरह का जिसमें ताल्लुक आपका बन रहा हो तो वो अच्छा टाइम है, एक्सेप्ट करें आप। और इनामी स्कीमें और लॉटरी या बॉन्ड्स वगैरह आप लोग लेते हैं तो इसमें कोई ख़ास फ़ायदा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। बाकी ये है कि तरक्की की इम्कानात रोशन तो हैं, कोशिश उसके अंदर इजाफी जो है वो दरकार है। दोस्तों के हल्के में आपके जो है वो वुसअत पैदा होती हुई नज़र आती है, मगर दूसरी तरफ ये है कि ख़ानदानी मसाइल जो हैं वो खुदा न खास्ता जन्म लेते हुए नज़र आते हैं। औलाद के साथ जो ताल्लुकात हैं उनमें ऊंच नीच रहती हुई नज़र आती है। आपने ओवरऑल ये हफ्ता जो है बहुत एहतियात के साथ गुजारना है। सूरह फुरकान की तिलावत जो है वो आपने नमाज फजर के बाद कर लें या नमाज इशा के बाद जो है वो आप कर लीजिए। सदकात जो हैं उनमें आप जो मुस्तहिकीन हैं उनको रिज़्क और अनाज से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो दें। चरंद परिंद जो हैं उनकी खिदमत भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा जो अपने ज़िक्र अज़कार हैं उनकी जो रूटीन है उसको रखें, अपनी नमाज़ों की पाबंदी करें, जो दरूद और सलाम है उसकी कसरत करें, क्योंकि ये वो बड़ा खूबसूरत अमल है जो हमारा प्यारा रब भी हर वक्त करने में फरिश्तों के साथ मसरूफ़ है। और इसके अलावा मैंने आपसे अर्ज़ कर दिया कि सूरह फुरकान जो है उसकी तिलावत आपने एक बार जो है अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ या फजर के बाद करें या इशा के बाद करते हैं। जी नाज़रीन, जो हमारा दूसरा बुर्ज है इस हफ्ते का जिसके बारे में आज आपसे बात होगी वो है बुर्ज सौर। सौर जो है वो अरबी उर्दू फारसी का लफ्ज़ है, इंग्लिश में टॉरस कहते हैं। और इसका जो टाइम है वो 21 अप्रैल से 21 मई तक का कंसिडर किया जाता है। और इसका मतलब ये है कि वो ख़वातीनो हज़रात जो इस अरसे में पैदा हुए या वो ख़वातीनो हज़रात जिनके नामों के पहले पहले हरफ जो हैं वो बे और वाओ से शुरू होते हैं, उनका ताल्लुक जो है वो बुर्ज सौर यानी टॉरस के साथ है, जिसका हाकिम सैयारा ज़ुहरा है, वीनस जिसको कहते हैं। और इससे मंसूब दिन जो है, मुबारक दिन जो समझा जाता है, वो जुमे का दिन है। दिन सारे बेहतरीन होते हैं, याद रखें, मगर यह है कि टॉरस के लिए कंसिडर किया जाता है कि जुमे वाले दिन अगर आप कोई बेहतरी वाला काम करना चाहते हो तो वो ज़्यादा पावरफुल टाइम कंसिडर होगा आपके लिए। इसके अलावा इस हफ्ते के लिए जो आपका लकी नंबर है वो 3 है। वैसे इसका जो लकी नंबर है ओवरऑल 6 भी कंसिडर किया जाता है। इससे मंसूब रंग जो आपकी शख्सियत पे एक अच्छा असर डाल सकते हैं अल्लाह ताला के हुक्म से, वो रंग है हल्का नीला रंग या सब्ज रंग। इसके अलावा वो पत्थर जो तकदीर को तब्दील करने में तो बिल्कुल कादिर नहीं है, मगर यह है कि आपकी जो ज़हनी, जिस्मानी, नफ्सियाती सेहत है उसमें बतौर दवाई अगर अल्लाह ताला का हुक्म है तो वो आपको शिफा देने में कोई अल्लाह के हुक्म से हेल्प कर सकते हैं। वो पत्थर हैं ओपल और सब्ज पुखराज। अच्छा, अब हम बढ़ते हैं आपकी इस हफ्ते की कैलकुलेशन की तरफ। आपका ताल्लुक अगर बिजनेस कम्युनिटी से है, आप जॉब करते हैं, आप हाउस वाइफ हैं, स्टूडेंट हैं, टीचर हैं, यानी किसी भी शोबा ज़िंदगी से आपका ताल्लुक है, तो ये रीडिंग जो है बुर्ज सौर से अगर आपका ताल्लुक है तो ये इस हफ्ते की रीडिंग आपके लिए है।
یہ ہفتہ جو ہے، اس ہفتے کی طرف بڑھتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ جو پارٹنرز ہیں، یعنی آپ سمجھ لیں جو آپ کے بزنس پارٹنرز ہیں، ان کی طرف سے آپ کو کوئی مالی فائدہ جو ہے وہ متوقع ہے، اور جو لائف پارٹنرز ہیں ان کی طرف سے بھی معاملات جو ہیں وہ کافی اس ہفتے میں بہتر رہتے ہوئے انشاءاللہ نظر آتے ہیں۔ ان دنوں میں آپ کے اوپر روپے پیسے کمانے کا جو بھوت ہے وہ سوار ہوگا۔ اس حوالے سے آپ بہت سارے ذرائع آمدن کا سہارا لیتے ہوئے نظر آئیں گے، مثلا بانڈ، انعامی اسکیمیں، جو دوسرے ممالک میں لوگ رہ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں ہمیں، گھوڑ سواری، ہارس رائڈنگ وغیرہ آپ کو پتہ ہے جو لوگ لگاتے ہیں۔ بہرحال چیز تو یہ ٹھیک نہیں ہے، مگر یہ لوگ کرتے ہیں، اضافی انکم جو ہے وہ ہوتی نظر آتی ہے۔ اس حوالے سے آپ کو خاطر خواہ کامیابی بھی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ ویسے بھی ٹالینس کے لیے سال کافی حد تک بہتر ہے۔ آپ اپنا وقت جو ہے اولاد کے ساتھ گزارنا پسند کرتے ہوئے نظر آئیں گے، پسند کریں گے، اور جن کے داماد ہیں ان کے ساتھ، دامادوں کے ساتھ آپ کے تعلقات جو ہیں وہ خوشگوار رہیں گے۔ بینکوں کے اندر اکاؤنٹ کھلوانے اور انشورنس کروانے کے لیے وقت جو ہے بڑا پازیٹیو وقت ہے، اور مال کے لین دین کے دوران آپ نے احتیاط سے کام لینا ہے، اور غیر ضروری سفر جو ہے اس سے آپ نے گریز کرنا ہے، ورنہ خدا نخواستہ کوئی چوٹ وغیرہ لگنے کا خطرہ ہے۔ اور دوسرا یہ کہ ملازمین پر ضرورت سے زیادہ اعتبار کرنا نقصان کی طرف آپ کو خدا نخواستہ لے کے جا سکتا ہے۔ جو ملازمت پیشہ افراد ہیں ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ ان دنوں میں آپ کی ترقی کے امکانات ہیں وہ کافی زیادہ روشن ہیں۔ شرط یہ ہے کہ آپ اپنے افسران پہ ثابت کریں کہ آپ اس کے اہل ہیں۔ آپ کو اپنا مقام بہتر بنانے کا جو ہے وہ موقع ملتا ہوا نظر آئے گا۔ باقی جو لو افیئرز ہیں آپ کے محبوب کی طرف سے، آپ کو جن کو آپ پسند کرتے ہیں ان کی طرف سے ایک اچھا رویہ جو ہے وہ دیکھنے کو آپ کو ملتا ہوا نظر آئے گا۔ جبکہ بچوں کے لیے، جو میں ہاؤس وائفز ہیں، ٹورس والی خواتین جو ہیں، بچوں کی طرف سے خوشی اور مسرت ملنے کے بہت زیادہ روشن چانسز ہیں، دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور کاموں اور امیدوں میں آپ کو کامیابی ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ صحت جو ہے وہ بہتری کی طرف آتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اور دل آپ کا جو ہے وہ مذہب اور مذہبی انجمنوں اور خدمت خلق کے جو کاموں کی طرف ہے وہ مائل ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ جائیداد کی جو خرید و فروخت ہے اس ہفتے میں تھوڑا سا رکیں، اگر کریں گے تو نقصان ہوتا ہوا نظر آتا ہے، ایوائڈ کریں اس ہفتے میں۔ یہ وقت جو ہے کاروباری زندگی کے امور میں اتفاقیہ اور غیر متوقع جو تبدیلیاں ہیں وہ لاتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ ان دنوں میں آپ کو بیرون ملک سے کسی دوست، عزیز، قریبی رشتہ دار کی طرف سے کوئی اچھی خبر جو ہے وہ ملتی ہوئی نظر آتی ہے، یا کوئی اسپانسر آپ کو کر رہا ہے جس کی وجہ سے آپ غیر ملکی سفر جو ہے وہ پلان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ صدقات کا میں بتاتا ہوں، اس سے علاوہ اس سے پہلے یہ بتاؤں گا کہ سورہ شعراء جو ہے اس کی تلاوت آپ نے کرنی ہے اس ویک میں، اور ٹائم آپ کو فکس کر لیجئے، عصر کی نماز کے بعد کر لیں یا عشاء کی نماز کے بعد جو ہے وہ کریں، کیونکہ ہفتہ جو ہے وہ ایک اوورآل اچھا ہفتہ میں کنسیڈر کرتا ہوں اس کو۔ تو سورہ شعراء اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف، اس کے علاوہ درود و سلام کی کثرت، اللہ رب العزت بھی خود یہ کام، خوبصورت عمل جو ہے اس میں مصروف ہے۔ صدقات اناج سے ریلیٹڈ جو ہیں وہ دیں، مستحقین کو دیں، بتا کے دیں کہ یہ صدقہ ہے، اور اس کے علاوہ جو چرند پرند ہیں ان کی بھی جو خدمت کر سکتے ہیں، حشرات الارض جو ہیں ان کی جو آپ خدمت کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں۔ اور اس کے علاوہ جو اپنی نمازیں ہیں، ذکر اذکار ہیں، ان کو انٹیکٹ رکھیں، جس مذہب سے بھی ہیں آپ، جس دین سے بھی ہیں، جس فرقے سے بھی ہیں، عبادت تو اللہ رب العزت کی ہے نا، اپنی عبادات کو بھی انٹیکٹ۔ جی ناظرین، جو ہمارا تیسرا آج کا برج ہے اس ہفتے کی، جس کی کیلکولیشن میں نے آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہے، وہ برج ہے جیمنائی۔ آپ ستارہ بھی کہتے ہیں اس کو، زوڈیک سائن بھی کہتے ہیں، اور انگلش میں تو جیمنائی ہم اس کو کہہ دیتے ہیں، اردو، عربی، فارسی میں ہم اس کو کہتے ہیں جوزا، اور اس کا عرصہ جو ہے وہ 22 مئی سے 21 جون تک کا کنسیڈر ہوتا ہے۔ وہ خواتین و حضرات جو اس عرصے میں پیدا ہوئے، یا وہ خواتین و حضرات جن کے ناموں کا پہلا حرف جو ہے وہ نقطے والی جو گول کاف ہے اس سے شروع ہوتا ہے، یا ڈنڈی والا جو کاف ہے اس سے جن کے نام شروع ہوتے ہیں، وہ سمجھ لیں کہ ان کا تعلق برج جوزا کے ساتھ ہے۔ اچھا، اس کا جو حاکم سیارہ وہ مرکری ہے، عطارد جس کو ہم کہتے ہیں، اور اس سے منسوب دن جو ہے وہ بدھ کا دن ہے،
خوش قسمت دن آپ کہہ لیں. دن سارے ویسے بہترین ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے. اور اس سے منسوب جو لکی نمبر ہے اس ویک کے لیے وہ 9 ہے. ویسے اس کا اوور آل لکی نمبر کنفیگریشن نمبر وہ 5 ہوا کرتا ہے. اور اس سے منسوب کلرز جو ہیں وہ پیلا رنگ ہے, ملٹی کلرز ہیں, آپ پہن سکتے ہیں. اور وہ پتھر جو آپ کی تقدیر کو تو تبدیل بالکل نہیں کر سکتے, کیونکہ تقدیر پتھروں سے تبدیل نہیں ہوتی, وہ اللہ رب العزت نے بنائی ہے, اسی نے اس کے اندر رد و بدل کرنا ہے, وہی قادر ہے. ہاں, جو عقیق, زمرد اور فیروزہ, عقیق سبز خاص طور پہ, یہ آپ کی جو نفسیاتی مسائل ہیں یا کوئی صحت کے مسائل ہیں, جسمانی مسائل ہیں, ان کے اندر دوا کے طور پہ کام کر سکتے ہیں, وہ بھی اگر اللہ تعالیٰ کا حکم ہو تو. یہ جو برج ہے یہ بادی برج ہے, ایئر ایلیمنٹ ہے اس کا. اس کے اس ہفتے کی ریڈنگ کی طرف بڑھنے سے پہلے میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ کا تعلق اگر بزنس کمیونٹی سے ہے, آپ جاب کرتے ہیں یا کرتی ہیں, آپ ہاؤس وائف ہیں, اسٹوڈنٹ ہیں, ٹیچر ہیں, انجینئر ہیں, ٹیکنیشین ہیں, جس شعبے زندگی سے آپ کا تعلق ہے اور آپ کا برج جوزا ہے, جیمنائی ہے, تو یہ ریڈنگ آپ کے لیے ہے اس ہفتے کی. اس ہفتے میں جو پلانیٹری پوزیشنز ہیں وہ آپ کو مختلف معاملات زندگی میں اللہ کے حکم سے کامیابی دلانے کا باعث بنتی ہوئی نظر آتی ہیں. گو کسی بڑی کامیابی کی توقع, بہت بڑی جو کامیابی ہوتی ہے اس کی توقع تو نہیں ہے, مگر پھر بھی حالات اچھے جو ہیں ان سے آپ کا واسطہ رہے گا اس ہفتے میں انشاءاللہ. اس عرصے میں آرام اور سکون کے حوالے سے آپ کی توجہ جو ہے وہ گھر کے اوپر مرکوز ہو جائے گی, اور گھر میں گزارا گیا وقت جو ہے وہ آپ کو ذہنی اور قلبی سکون جو ہے وہ عطا فرمائے گا انشاءاللہ. کاروبار کرنے والوں کے کاروباری معاملات جو ہیں ان کے لیے کافی امپورٹنس اختیار کر جائیں گے اس ویک میں, اور مضبوط بنیادوں پر آگے بڑھنے کے مواقع جو ہیں وہ ملتے ہوئے نظر آئیں گے آپ لوگوں کو. شادی شدہ افراد کی جو میرڈ لائف ہے وہ خوشگوار ہوتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ, اور غیر شادی شدہ افراد جو ہیں ان کی بات چیت چلتی ہوئی نظر آتی ہے. اور جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے ایفرٹس کرنے کے لیے یہ بہترین ہفتہ ہے. اور بیرون ملک سفر کی اگر آپ کوشش کر رہے ہیں تو انشاءاللہ کامیابی ملتی ہوئی نظر آتی ہے, لیکن دوران سفر آپ کو چند ایک پریشانیوں کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑ سکتا ہے. مثلا اپنا آپ جو پیپرز ہیں, ڈاکومنٹس ہیں, پاسپورٹس وغیرہ, ان کا آپ خیال رکھیں تو پھر چیزیں ٹھیک ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. سوشل ریلیشنز جو ہیں اور آپ کے جو سوشل ورکس ہیں ان میں آپ کو کافی مالی فائدہ جو ہے وہ حاصل ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ. یہ ٹائم جو ہے دنیا کے جو کام ہیں, دین کے تو آپ نے کرنے ہی ظاہر ہے, دنیاوی امور جو ہیں ان کی کیفیت اور حالت کے لحاظ سے ذرا کیئرفل رہنے والے معاملات رہیں گے. فریب اور دھوکے والے معاملات بھی ہو سکتے ہیں. کمیونیکیشن جو ہے, خط و کتابت کے وقت تحریر کو ذرا کوئی سائن کر رہے ہیں, ایگریمنٹ بنا رہے ہیں یا ایگریمنٹ پہ سائن کر رہے ہیں, تو متن جو ہے اس کا جو ٹیکسٹ ہے, تحریر ہے, اس کو اچھے طریقے سے جانچ پڑتال کر کے پڑھیں پھر سائن کریں. اور دوسرے لوگوں سے بات چیت کے دوران بھی محتاط انداز جو ہے وہ آپ نے اختیار کرنا ہے, کیونکہ ذرا سی بھی جو کوتاہی ہے وہ کوئی نہ کوئی خدا نخواستہ غلط فہمی کو پیدا کر سکتی ہے. اور جو افراد طویل بیماری میں مبتلا ہیں ان کو اللہ تعالیٰ بہت حد تک بیماریوں سے نجات دیتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ. قرضہ لینے کی خواہش تو پوری ہوگی, لیکن آپ اس رقم کو کوشش کریں کہ با مقصد کاموں کے اندر خرچ کریں, ورنہ خدا نہ خواستہ یہ رقم ضائع ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. قانونی معاملات ہیں, عدالتی معاملات ہیں, وراثتی معاملات ہیں, یہ ابھی فی الحال اس ہفتے حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے, اور اللہ تعالیٰ آگے بہتری فرمائے گا انشاءاللہ. اولاد کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ بہتر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگر آپ ساس ہیں تو بہو کے ساتھ جو ہے کو تھوڑی سی نا وہ چپکلش جو ہے وہ ہو سکتی ہے. اور بہرحال سیر و تفریح کے لیے بھی آپ جاتے ہوئے نظر آتے ہیں فیملی کے ساتھ. اور آپ نے اس ہفتے میں کوشش کرنی ہے کہ اپنا جو کمیونیکیشن, بات چیت کرنے کا طریقہ ہے وہ لوگوں کے ساتھ بہتر رکھیں. سورہ نمل آپ نے اس ہفتے میں تلاوت کرنی ہے بعد نماز عشاء, اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ, اور صدقات جو ہیں وہ بتا کے دینے ہیں, جس کو بھی مستحق کو دینے ہیں کہ صدقہ ہے. اور کوشش کریں کہ رزق کی تقسیم کریں آپ, خواہ وہ انسانوں کو ہو یا چرند پرند یا حیوانات کو ہے یا حشرات الارض کو ہے, یہ صدقہ دیں. اور اس کے علاوہ اپنی نمازیں, اپنے ذکر اذکار, عبادات, آپ کا تعلق جس مذہب مسلک یا فرقے سے ہے ان کو انٹیکٹ رکھیں.
اور اپنی عبادات کو، اور درود و سلام جو ہے اس کی کثرت کریں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت ترین عمل ہے جو ہمارا پیارا رب اپنے فرشتوں کے ساتھ ہر وقت کرنے میں مصروف عمل ہے۔ جی ناظرین، اس ہفتے کا جو اگلا برج ہے وہ ہے برج سرطان۔ سرطان انگلش میں کینسر کہلاتا ہے اور عربی اردو فارسی میں سرطان کہلاتا ہے۔ اس کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ 22 جون سے 23 جولائی تک کا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو خواتین و حضرات اس عرصے میں پیدا ہوئے ہیں یا جن کے ناموں کا جو پہلا حرف ہے وہ ہے حلوے والی اور یا گول ہے یا دو آنکھوں والی ہے، ان کا تعلق جو ہے وہ برج سرطان سے ہوتا ہے، جس کا حاکم سیارہ جو ہے وہ قمر ہے۔ اور دن اس سے منسوب جو لکی دن سمجھا جاتا ہے وہ منڈے، پیر کا دن ہے۔ دن سارے برابر ہیں، مگر یہ کہ کسی برج کے لیے کوئی بہتر دن ہے، کسی کے لیے کوئی بہتر دن ہے، دن سارے بہترین ہیں اللہ رب العزت نے جو بنائے ہیں۔ اس کے علاوہ جو لکی اس کا نمبر ہے وہ نمبر 6 ہے اس ویک کے لیے۔ ویسے اس کا کنفیگریشن نمبر یا جنرل لکی نمبر جو ہے وہ 2 ہوتا ہے، 2۔ اور اس سے منسوب رنگ جو ہیں وہ سفید رنگ ہے، دودھیا رنگ یا آف وائٹ کلر جو ہے وہ اگر آپ استعمال کرتے ہیں، پہنتے ہیں تو آپ کی شخصیت کے اوپر اچھے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اور وہ جو پتھر ہوتے ہیں وہ تقدیر کو تبدیل نہیں کرتے، یہ میری بات یاد رکھیے گا۔ تقدیر جس نے بنائی ہے اللہ رب العزت نے، بنانے پہ بھی وہی قادر، تبدیل کرنے پہ بھی وہی قادر۔ ہاں، پتھر جو ہیں بطور دوا اگر اللہ کے حکم سے شفا ہو سکتی ہے تو وہ بطور دوا آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ اور وہ پتھر جو ہیں وہ در نجف ہے، مون سٹون ہے، سفید مرجان ہے، یہ پتھر ہیں۔ اور اس کا جو ایلیمنٹ ہے واٹر یعنی پانی، یہ آبی برج ہے۔ اس ہفتے کی جو کینسر کی کیلکولیشن ہے اس کو آپ کی خدمت میں پیش کرنے سے پہلے میں یہ عرض کرتا ہوں کہ اگر آپ بزنس مین ہیں، بزنس وومن ہیں، بزنس کمیونٹی سے آپ کا تعلق ہے، آپ جاب کرتے ہیں، آپ اسٹوڈنٹ ہیں، ٹیچر ہیں، ہاؤس وائف ہیں، اور آپ کا برج اگر سرطان ہے، جن حوالوں سے میں نے بات کی، تو یہ ریڈنگ آپ کے لیے ہے۔ اس ہفتے میں آپ کا جو دھیان ہے وہ مذہب اور اعلیٰ تعلیم کی طرف رہتا ہوا زیادہ تر نظر آتا ہے۔ مذہبی رسومات جو ہیں، ظاہر رمضان ہے، ویسے بھی بڑے زیادہ تر اسپریچول لوگ ہوتے ہیں سرطانی حضرات، مذہبی رسومات کو بہت اچھے سے ادا کرتے ہوئے نظر آئیں گے آپ لوگ، اور کوشش آپ یہ کریں گے کہ کسی نہ کسی طریقے سے مذہب کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جان سکیں۔ اور جو آپ کے رشتہ دار، آپ کے جو بہن بھائی ہیں، ان کے ساتھ آپ کے تعلقات جو ہیں وہ بہت پیار محبت والے رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اخراجات کی جو ہے ایک بڑی مد جو ہے وہ بلز کے اندر آتی نظر آتی ہے، لیکن آپ اس کو رو دھو کے یا ہنسی خوشی جو بھی آپ کہنا چاہیں ادا کر دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، مطلب اس کے اندر کوئی پرابلم نہیں ہوتی۔ دوستوں کے ساتھ، سہیلیوں کے ساتھ سیر و تفریح پر جانے کا موقع آپ کو ملتا ہوا نظر آتا ہے، اور ان کے ساتھ وقت جو ہے وہ اچھا گزرتا ہوا بھی انشاءاللہ نظر آتا ہے۔ تحریر، تقریر اور لکھنے کی جو صلاحیت ہے اس میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ دفتری کام کے سلسلے میں آپ کا سفر جو ہے وہ بھی پاسبل نظر آتا ہے، اور اس سفر سے آپ کے اپنے کوئی ذاتی کام ہیں، اگر آپ بزنس بھی ایون کر رہے ہیں تو بھی آپ کے ذاتی کام بھی جو ہیں وہ کافی حد تک پورے ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ دشمن جو ہے وہ آپ پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کریں گے، ان سے ڈرنے کی بجائے مقابلہ کریں ان کا۔ اور وہ سرطانی افراد، خواتین حضرات ہیں جن کے پارٹنرشپ کے معاملات، لائف پارٹنرشپ ہے، بزنس پارٹنرشپ ہے، گروپ میں پارٹنرشپ ہے، تو ان کے جن کے اختلافات تھے وہ بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ گو کہ کمپلیٹلی چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک ہونے میں تھوڑا سا ٹائم لیں گی، مگر بہتری کے آثار اس ہفتے سے پیدا ہونا شروع ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے علاوہ جو لوگ جو کینسیرینز ہیں، خواتین حضرات ہیں، شادی، منگنی یا رشتے کی تلاش کر رہے ہیں، ان کو انشاءاللہ کامیابی ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ جائیداد کی خرید و فروخت سے ریلیٹڈ لوگ یا جو لوگ جائیداد کی خرید و فروخت کرنے سے منسلک ہیں، ان کو چاہیے کہ معاملات کو پہلے اچھے طریقے سے سمجھ لیں اور پھر یہ اپنا کام کریں، بہتری ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اچھی رہائش گاہ میسر جو ہے وہ آ سکتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ، گھر اگر لینا چاہ رہے ہیں تو پاسبل ہے انشاءاللہ۔
اور دوسرا یہ کہ اپنی صحت کے حوالے سے آپ نے محتاط رہنا ہے. یہ ظاہر سیزن بھی اس طرح کا ہے, اوور ایٹنگ ہو جاتی ہے, تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ صحت کی طرف جو ہے وہ دھیان رکھنا. اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کی توجہ تعلیم کی طرف رہے گی زیادہ انشاءاللہ, اور قرضہ لینے کے بارے میں سوچ رہے ہیں یا کوئی ایڈیشنل انویسٹمنٹ کے بارے میں سوچ رہے ہیں کاروبار میں, تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس ہفتے پاسبل ہے. اور ہے تھوڑا سا وقت مشکل کاروباری افراد کے لیے, مگر یہ ہے کہ یہ نکل جائے گا ٹائم انشاءاللہ تعالیٰ. باقی جو حکومتی عہدیداروں کے ساتھ کام کرتے ہیں سرطانی افراد, ان کی ہیلپ ہو جائے گی حکومتی عہدیداروں کی طرف سے ان کے ذاتی کاموں میں, اور کچھ کام جو ہیں بآسانی حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اور ساس ہیں, اگر آپ کینسیرین ساس ہیں تو بہو کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ بہتر ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور آپ کے کچھ تھوڑے سے اخراجات جو ہیں اس ہفتے میں جو بڑے بہن بھائی ہیں اور یار دوست ان کے اوپر ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کے علاوہ اگر لبرا کی طرف سے پارٹنرشپ کے لیے رشتہ یا کوئی دوستی کے لیے ہاتھ ایکسٹینڈ کیا جاتا ہے اس ویک میں, ایک بہتر انرجی پیٹرن جو ہے وہ بنتا ہوا, کمپیٹیبلٹی جو ہے وہ بنتی نظر آتی ہے اس ہفتے میں. اس کے علاوہ آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ اس ویک میں آپ نے سورہ قصص جو ہے اس کی تلاوت کرنی ہے. صبح کر لیں فجر کی نماز کے بعد تو زیادہ اچھا ہے, کیونکہ ٹائم ہوتا ہے. سورہ قصص کی تلاوت جو ہے اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ اس کو پڑھیں, اور اس کے علاوہ درود شریف کی کثرت کریں. اللہ تعالیٰ بھی یہ کام جو ہے ہم وقت کرنے میں مصروف ہے. انتہائی خوبصورت عمل ہے. استغفار کی کثرت کریں, اور جس مذہب, جس دین, جس فرقے سے آپ کا تعلق ہے, آپ اپنے جو عبادات کا, میڈیٹیشن کا سلسلہ ہے اس کو انٹیکٹ رکھیں. اپنے ریلیشنز جو ہیں اللہ رب العزت کے ساتھ اچھے بنائیں, اور سب سے پہلے یہ کریں کہ اس کی مخلوق کے ساتھ اپنے ریلیشنز کو ٹھیک رکھیں. اپنا سلوک جو ہے وہ بہتر کریں. صدقات جو ہیں وہ رزق سے ریلیٹڈ, اناج سے ریلیٹڈ چیزوں کے دیں, مستحقین کو دیں, جس کو بھی دیں بتا کے دیں. اور چرند پرند جو ہیں ان کی خدمت کریں. کیڑے مکوڑے ہیں, حشرات الارض جن کو کہتے ہیں, ان کا خیال رکھیں. جو جیسے وہ کالے رنگ کے چوٹے ہوتے ہیں, چینی وغیرہ ان کو آپ ڈال سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس ہفتے میں نا خاص طور پہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ سورہ قصص تو میں نے آپ کو بتائی ہے, اس کے علاوہ تیسرا کلمہ جو ہے اس کو آپ کثرت سے جو ہے وہ ورد میں رکھیں. اللہ تعالیٰ جو ہے بہت کرم فرمائے گا انشاءاللہ. جی ناظرین, جو اگلا ہمارا برج ہے, ستارہ یا جو آپ زوڈیک سائن پوچھتے ہیں, وہ ہے لیو. انگلش میں تو یہ لیو ہے, اور اردو عربی فارسی میں اس کو کہتے ہیں اسد. اور اسد کا جو عرصہ ہے وہ 24 جولائی سے 23 اگست تک کا ہے. یا وہ خواتین و حضرات جن کے نام ایم یا میم سے شروع ہوتے ہیں وہ سمجھ لیں کہ ان کا تعلق جو ہے وہ برج اسد یا لیو سے ہے. نام کا جو پہلا حرف ہوتا ہے نا, یاد رکھیے گا, وہ بہت حد تک جو برج یا ستارہ ہوتا ہے اس کے ساتھ منسلک ہوتا ہے. کئی بار نام آپ کا کوئی اور ہوتا ہے, تاریخ پیدائش کوئی اور ہوتی ہے, تو پھر ہوتا یہ ہے کہ آپ دو چیزوں کے درمیان میں آ جاتے ہیں. یعنی آپ میں نام کے پہلے حرف کے حساب سے بھی وہی خواص آتے ہیں کم و بیش, اور تاریخ پیدائش جو ہے وہ اگر علیحدہ ہے تو تب بھی جو نام کا پہلا حرف ہے وہ بہت زیادہ افیکٹ رکھتا ہے. تو نام کا جو پہلا حرف ہے وہ ضرور سلیکٹ کیا کریں تاریخ پیدائش کو دیکھتے ہوئے. اگر ان تاریخوں میں آپ ہیں 24 جولائی سے 23 اگست میں, تو نام جو ہے وہ میم کے ساتھ رکھا کریں. برج اسد کا جو حاکم سیارہ ہے وہ شمس ہے, سن. اور اس سے منسوب دن جو ہے جو آپ کہتے ہیں نا مبارک دن, دن سارے مبارک ہوتے ہیں, مگر یہ کہ اس سے منسوب جو مبارک دن ہے وہ اتوار کا دن ہے. اور اللہ رب العزت نے سب چیزیں جو بنائی ہیں وہ بہترین بنائی. اور اس کا جو لکی نمبر ہے وہ اس ہفتے کے لیے تو 5 ہے, مگر ویسے اوور آل لکی نمبر اس کا 1 بھی ہوا کرتا ہے. اور اس سے منسوب رنگ جو ہے وہ سنہرا یعنی گولڈن رنگ ہے, یا ڈارکسٹ یلو کلر جو ہوتا ہے وہ. یہ اگر آپ استعمال کرتے ہیں لیو والے, تو آپ کی زندگی پہ, شخصیت پہ, اوور آل جو روزمرہ آپ کے کام ہیں
उनमें बहुत सारी बेहतरी अल्लाह के हुक्म से आ सकती है। और इससे मंसूब पत्थर जो हैं याकूत और हीरा हैं, ये तकदीर को तब्दील नहीं कर सकते, मगर आपकी कोई जिस्मानी बीमारी है, कोई नफ्सियाती मसला है, तो अगर अल्लाह का हुक्म है तो बतौर दवा ये काम आ सकते हैं। और पेरिडोट भी अगर आप पहनना चाहें तो पेरिडोट भी पहन सकते हैं। इस हफ्ते की जो कैलकुलेशन है वो मैं पेश करने से पहले आपको ये बताता हूं कि अगर आपका ताल्लुक बिजनेस कम्युनिटी से है, आप मुलाजमत पेशा तबके से ताल्लुक रखते हैं, आप हाउस वाइफ हैं, आप टीचर हैं, स्टूडेंट हैं, कोई भी शोबा जिंदगी है, और आपका बुर्ज असद है, जो मैंने आपको बताया कि जिस तरीके से, तो फिर ये रीडिंग जो है इस हफ्ते की ये आपके लिए है। इस हफ्ते में ओवरऑल गेट टुगेदर्स में आप शामिल होते हुए नजर आते हैं। कहीं पे कोई शायरी की महफिल है वो, या अब आजकल जिस तरह रमजानुल मुबारक है तो इसमें महफिल नात है, उसमें आप शामिल होते हुए नजर आते हैं या आती हैं। गेट टुगेदर्स हैं, डिनर्स हैं, इस तरह के मामला जो हैं वो इस हफ्ते में रहते हुए नजर आते हैं। और वो लियो अफराद खवातीन या हजरात हैं जिन्होंने किसी को उधार दे रखा है और वापसी का टाइम जो है, यानी उन्होंने वापस आपको देने थे पैसे, वो नहीं दिए, तो इस हफ्ते में कोशिश करें, मिल सकते हैं इंशाल्लाह ताला। और जो आपने कोई मिसाल रकम दी है, कोई चीज़ दी है, वो वापस इंशाल्लाह मिलती हुई नजर आती है। और आपको अपनी ख्वाहिशात और तमन्नाओं को पूरा करने के लिए सख्त मेहनत जो है वो करना पड़ेगी, लेकिन फिर भी चंद ख्वाहिशात और तमन्नाएं जो हैं वो अल्लाह की मेहरबानी से कम एफर्ट के साथ भी जो है वो पूरी होती हुई नजर आती हैं। सवारी और जायदाद की जो खरीदो फरोख्त करना चाहते हैं तो ये वक्त जो है ये अच्छा वक्त है, आपको अच्छी चीज़ जो है बेहतर कीमत के अंदर जो है वो मिल जाएगी इंशाल्लाह। सैर व तफरी के काफ़ी प्लान जो है मैंने आपको शुरू में भी बताया वो बनाएंगे, लेकिन जब भी आपको जाना होगा ज़रा आएगी मुश्किल, मगर आप शामिल हो जाएंगे इंशाल्लाह। और वो लियो अफराद जो इनामी स्कीमों बॉन्ड्स वगैरह के शौकीन हैं, उनको चाहिए कि इन दिनों में वो अपनी किस्मत को आजमाएं, इनाम हासिल करने में या एडिशनल रकम हासिल करने में, एडिशनल इनकम हासिल करने में अल्लाह ताला कामयाबी देता हुआ नजर आता है। अगर आप उसको मतलब लीगल तरीके से करते हैं वो तो फिर अल्लाह की रहमत है, बाकी फिर अगर आप कोई लॉटरी खेलते हैं वो फिर वो इंसानी फेल है। अच्छा, बाकी आप अपनी सलाहियतों और महारतों को ईमानदाराना तरीके से इस्तेमाल करते हुए नजर आते हैं और करें भी, ताकि तरक्की के सुनहरी मौके जो हैं वो मिल सकें। इस हफ्ते में बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जीज हैं इस चीज़ के लिए, और कोशिश करें कि मर्जी के मुताबिक जो है वो मेहनत के हिसाब से नताइज हासिल हों। जितनी मेहनत करेंगे उसी हिसाब से नताइज जो हैं वो हासिल होते हुए इंशाल्लाह नजर आएंगे। मैंने आपको पहले भी कहा कि थोड़ी सी सख्त ज़्यादा मेहनत आपको करनी पड़ती है। बाकी तालीम और तदरीस से जो वाबस्ता लोग हैं या तहरीर तकरीर से वाबस्ता लोग हैं, उनके ज़हन में नए ख्यालात जो हैं, नई नई चीज़ें लिखने के लिए, बात करने के लिए वो आती हुई नजर आएंगी। और वो लोग जिनका कारोबार है उसमें वुसअत आती हुई नजर आती है और तरक्की मिलती है इंशाल्लाह ताला। शरीक हयात के साथ ताल्लुकात में बेहतरी आती हुई नजर आती है इंशाल्लाह। खासतौर पे पिछले 2-3 महीने से जो सर्द मोहरी चली आ रही थी रिलेशंस में, वो इंशाल्लाह बेहतर होती नजर आती है। और मैं आपको ये बताता हूँ कि अब इस हफ्ते के अंदर औलाद की जो खुशी है वो भी इंशाल्लाह मिलती नजर आती है। जाहिर है औलाद की खुशी है, लाइफ पार्टनर के साथ रिलेशंस बेहतर है, तो घरेलू माहौल ओवरऑल अल्लाह की मेहरबानी से बड़ा खुशगवार रहता हुआ नजर आता है। सेहत के हवाले से जो परेशानी थी वो भी अल्लाह की मेहरबानी से दूर होती नजर आती है। और अगर आपका कोई विरासती जायदाद का मसला चल रहा है लियो, तो वो इस हफ्ते हल होता हुआ नजर नहीं आता। और ये है कि इन दिनों के अंदर अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए, प्रमोट करने के लिए अपनी एफर्ट्स तो लगाएं, दूसरों की मदद जरूर लें। मामलात के हल में इंशाल्लाह तेजी आती हुई नजर आती है। रिश्तों के हवाले से ये वीक जो है लियो अफराद के लिए, खासतौर पे जो लियो खवातीन हैं उनके लिए ये वीक बहुत बेहतर साबित होता है इंशाल्लाह ताला, क्योंकि आपका एक बड़ा अच्छा कंपैटिबिलिटी पैटर्न पाइसेस के साथ बनता हुआ नजर आता है। और उम्मीद है कि बहुत सारे जो पार्टनरशिप्स के मामलात हैं वो पाइसेंस के साथ अगर लियो के इस हफ्ते तय होते हैं, वो लॉन्गर लास्टिंग इफेक्ट जो है वो क्रिएट करते हुए इंशाल्लाह नजर आते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कि इस वीक में आपको पढ़ना क्या चाहिए, तो सूरह अनकबूत जो है
वो आपने मकड़ी जो है सूरह अनकबूत, ये आपने तिलावत करनी है। फजर की नमाज के बाद कर लें, मगरिब की नमाज के बाद कर लें, इशा की नमाज के बाद, सिर्फ एक दफ़ा इसको करना है। कोई तीनों टाइम्स में से एक टाइम रखें और कोशिश ये करें कि अव्वल व आखिर 21 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें और सूरह अनकबूत की तिलावत करें। सदकात जो हैं वो अनाज के दीजिए, जिसको भी बता के दें, जिस इंसान को उसको बताएं कि ये सदका है। और हशरातुल अर्ज, परिंदे चरिंद परिंद, इनकी भी खिदमत करें। इसके अलावा अपनी मेडिटेशंस, इबादत, रियाज जो आप करते हैं, जो जिक्र अस्कार करते हैं, जिस मजहब, जिस मसलक, जिस फिरके से भी आपका ताल्लुक है, आप अपनी इन चीज़ों को इंटैक्ट रखें। अल्लाह की मखलूक के साथ बेहतरीन सलूक करें और इसके अलावा दुरूद शरीफ और इस्तग़फ़ार की कसरत करते रहें। जी नाज़रीन, जो हमारा अगला बुर्ज है वो है बुर्ज सुंबला, जिसकी आज इस हफ्ते की हम बात आपके साथ करने लगे हैं। बुर्ज सुंबला जो है, इसको इंग्लिश में हम वर्गो कहते हैं। आप पूछते हैं ना कि मेरा सितारा क्या है और मेरा बुर्ज क्या है, तो वो मैं आपको बता रहा हूं कि जो अफराद 24 अगस्त से लेकर 23 सितंबर के अरसे में पैदा होते हैं, या वो अफराद ख़वातीन हैं, हजरात हैं, जो भी आपका जेंडर है, आपका ताल्लुक वर्गों से उस वक्त भी होता है कि जब आपके नाम के पहले हरूफ जो हैं पे और गैन होते हैं, तब भी आप समझें कि आपका बहुत सारा ताल्लुक जो है वो बुर्ज सुंबला के साथ है। बुर्ज सुंबला जो है उसका हाकिम सैयारा मरकरी है, मरकरी यानी अतारद। अच्छा, इससे जो मंसूब दिन है वो बुध का दिन है। दिन सारे बेहतरीन होते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो बनाए हैं, मगर इसके लिए वर्गों के लिए जो है सुंबला के लिए अच्छा दिन जो मतलब 7 कामों के लिए कंसिडर होता है वो बुध का दिन है। इससे मंसूब जो लकी नंबर है इस हफ्ते के लिए वो 3 है, मगर ओवरऑल इसका जो लकी नंबर चलता है वो नंबर 5 है, कन्फिगरेशन नंबर होता है इसका। और इससे मंसूब जो रंग आपकी शख्सियत के ऊपर अच्छा असर डालते हुए नजर आते हैं वो एक रंग है, वैसे पीला रंग, मल्टी कलर भी पहन सकते हैं, मगर पीला रंग जो है वो ज्यादा इफेक्टिव जो है वो होता है। इसके अलावा जो पत्थर हैं वो ज़मुरद और फिरोजा हैं। तकदीर को तब्दील बिल्कुल नहीं कर सकते, मगर जो दीगर आपके कुछ सेहत के मामलात हैं या कोई इस तरह की कोई नफ्सियाती इश्यूज हैं, तो उनके अंदर बतौर दवा अगर अल्लाह का हुक्म है कि इनसे सेहत हो सकती है, तो ये आपकी हेल्प कर सकते हैं अल्लाह के हुक्म से। ये जो है ये खाकी बुर्ज है, अर्थ इसका एलिमेंट है। और इसके इस हफ्ते की रीडिंग से पहले मैं ये अर्ज करता चलूं कि आपका ताल्लुक अगर इससे है, बिजनेस कम्युनिटी से है, अगर आप स्टूडेंट हैं, आप जॉब करते हैं, हाउसवाइफ हैं, इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, कोई भी शोबा जिंदगी से आपका ताल्लुक है और आपका बुर्ज अगर सुंबला है, जो मैंने तारीखें और जो हरूफ बताए हैं, तो फिर ये रीडिंग इस हफ्ते की आपके लिए है। इस हफ्ते में खानदान के लोगों के साथ बहस मुबाहिसा जो है वो और तकरार जो है वो आप करते हुए नजर आ सकते हैं। और भाई, भाभी, बहन, पड़ोसियों और रोजमर्रा जो मेल जोल के अफराद हैं, उनके साथ ताल्लुकात जो हैं वो काफी हद तक हसास नौइयत के हो सकते हैं। जरा सी बात के ऊपर नाराजगी हो सकती है। असल में ये जो वक्त है ना आपका, ये सोशल लाइफ को वास्ट करने का टाइम है, तो आपने इन चीजों से अवॉइड करना है, क्योंकि एनर्जी पैटर्न्स इस तरफ लेके जाएंगे। आपने बतौर अशरफुल मखलूकात इस चीज की कोशिश करनी है कि आप इन चीजों में ना जाएं, आपने बचने की कोशिश करनी है। इज्तिमाई सरगर्मियां आपकी जो हैं उसमें वुसअत जो है वो पैदा होती हुई नजर आती है। वालिद के साथ जो ताल्लुकात हैं, जिनके वालिद माशाल्लाह हयात हैं, अल्लाह ताला सबके वालिदैन को लंबी उम्र अता फरमाए, वालिद के साथ जो ताल्लुकात हैं वो बेहतर होते हुए नजर आते हैं और कारोबार में माली लिहाज से फायदा होता हुआ नजर आता है इंशाअल्लाह ताला। इसके साथ साथ इज्जत है, शोहरत है, इसमें भी खातिर खा इजाफा होता हुआ नजर आता है। और तख्लीकी सोच जो है वो गालिब रहेगी इस हफ्ते में, क्रिएटिव थिंकिंग जिसको हम कहते हैं। और वो ख्वातीन और हजरात जो शादी की उम्र को पहुंच चुके हैं, इस अरसे के दौरान उनका रिश्ता जो है वो तय होने के इम्कानात काफी ज्यादा कवी हैं, स्ट्रांग हैं। और वो मियाँ बीवी जिनके दरमियान किसी वजह से नाचाकी थी, उसको दूर करने का ये बेहतरीन वक्त है। बैठें, अंडरस्टैंडिंग अपनी जो है रीडेवलप करें, डायलॉग करें, चीजें ठीक हो जाएंगी इंशाल्लाह। आपके जो एक्सपेंसेस हैं इस हफ्ते में दोस्तों के साथ सैर व तफरी पर जाने की वजह से काफी ज्यादा होते हुए नजर आते हैं। मुलाजिम पेशा जो अफराद हैं उनके लिए ये अरसा बहुत बेहतर अरसा है इंशाल्लाह। और
اس وقت جو لوگ اپنا کریئر سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں، سنبلہ افراد خواتین یا حضرات، ان کے لیے کریئر کی ڈیولپمنٹ، کریئر کو سٹارٹ کرنے کا ٹائم جو ہے یہ بہترین ٹائم ہے یہ ویک. اور انعامی اسکیمیں اور بانڈ وغیرہ کھیلنا جو لوگ کھیلتے ہیں، انعامی اسکیموں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، ان کے لیے یہ ویک جو ہے اٹس اے گڈ ویک. اور آپ کا رجحان جو ہے نا اوور آل رومانٹیکلی بڑے آپ انکلائنڈ رہیں گے، مگر یہ ہے کہ اپنا جو بیلنس ہے وہ ضرور رکھیں. عشق محبت کی طرف جو ہے نا وہ بہت زیادہ رجحان ہو جاتا ہے نا جس وقت، وہ پھر چیزیں بیلنس سے خراب بھی ہو جاتی ہیں. اور قیمتی اشیاء، زیورات وغیرہ یا اس طرح کی چیزیں جو ہیں، ان کی خرید و فروخت اس ہفتے کوئی فائدہ خاص دیتی ہوئی نظر نہیں آتی. قانونی معاملات کو طے کرنے کے لیے یا قانون دان حضرات سے مدد لینے کے لیے یہ بہترین وقت ہے. اور جو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہ رہے ہیں اسٹوڈنٹس، ان کی توجہ جو ہے وہ تعلیم کی طرف رہتی ہوئی نظر آتی ہے. اور وہ افراد جو مستقل بیماری کا شکار ہیں، سنبلہ والے افراد، ورگو والے افراد، ان کو چاہیے کہ ان ایام میں، یہ ہفتہ جو ہے اس میں خاص احتیاط برتیں اور کسی قسم کی بھی بد پرہیزی جو ہے وہ کرتے ہوئے نظر نہ آئیں. کیپریکون کے ساتھ آپ کا بیسٹ کمپیٹیبلٹی کا ٹائم ہے اس ویک میں ورگو کا. اگر کیپریکون کی طرف سے شراکت داری، دوستی، رشتہ داری کی آفر آتی ہے، رشتے کی آفر آتی ہے، تو آپ نے اس موقع کو ضائع نہیں کرنا. سورہ روم کی تلاوت جو ہے وہ آپ نے کرنی ہے عشاء کی نماز کے بعد، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے کہ جن کے رشتوں کے معاملات طے ہو رہے ہیں، ان کے لیے جن کے کاروباری معاملات، پارٹنرشپ کے معاملات طے ہو رہے ہیں، وہ تو خاص طور پہ. اور اوور آل ویلنس کے لیے سورہ روم جو ہے 21 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ اس کی تلاوت کرتے رہیں. صدقات جو ہیں وہ اناج سے متعلقہ جو چیزیں ہیں، اشیاء ہیں، جو آپ کی کیپیسٹی ہے وہ مستحقین کو دیں. ویسے بھی ماہ سیام ہے تو آپ نے اس کے اندر میکسیمم جو خدمت کر سکتے ہیں اللہ کی مخلوق کی وہ کریں. اس میں چرند پرند بھی آتے ہیں، اس میں جانور بھی آتے ہیں. چرند پرند وہی اور حشرات الارض ہیں. اس کے علاوہ اپنی جو عبادات ہیں، اپنے جو ذکر اذکار ہیں، ان کو انٹیکٹ رکھیں، میڈیٹیشنز کو انٹیکٹ رکھیں. آپ کا تعلق جس مذہب سے بھی ہے، جس مسلک سے بھی ہے، جس فرقے سے بھی آپ ہیں، بات تو ساری اللہ رب العزت کی ہے نا. اپنی چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک رکھیں، اس کی مخلوق کے ساتھ بہترین سلوک کریں، درود پاک کی کثرت کریں، استغفار کی کثرت کریں.